अस्सलाम वालेकुम। मैं यूट्यूब फैमिली और वेलकम करती हूँ आपका शमा की रोशनी में। आई होप आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह से मेरी तबीयत में भी काफ़ी सुधार आया है आप लोगों की दुआओं से। और चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो की शुरुआत हम मामू नदीम से करते हैं। मामू नदीम ने काफ़ी अच्छी तरीके से अपना गेम को अंजाम दिया, क्योंकि उन्हें अंदाज़ा हो गया था कि दिलबर किसी हाल में भी नहीं सुनने वाला है, उसको सिर्फ उसकी माँ ही कंट्रोल कर सकती है। और उसने नैना यानी नाना उसका इस्तेमाल किया है। नैना, वाकई तुमने सही कहा था, जब भी किसी चीज़ को सॉर्ट आउट करना होता है तो नैना याद आती है। वाकई तुम खुद को इन लोगों का खिलौना बनाने दे रही हो खुद को, क्योंकि ये जो सुलह हुई है ये तुम्हारे फोर्स करने, तुम्हारे अम्मी के पास जाकर बातें शातें करके जो भी था मीठी मोहब्बत से सारी चीज़ों को तुमने वाकई बहुत अच्छे से सॉर्ट आउट किया। लेकिन अगर मामू नदीम वाकई ही चाहते तो वो दिलबर को माफ़ करना चाहते तो वो आते थे हमज़ा की बर्थडे में। दिलबर मुंह फट है लेकिन बाबर डिप्लोमेटिक है। बाबर सारी चीज़ों को छोड़ छाड़ के सब चीज़ों को संभालना, सभी दिल की नाराज़गियों को भूलकर संभालना जानता है। लेकिन दिलबर नहीं, जब टाइम आता है तो बराबर सुना देता है और जब सुलह हो जाती है तो दिल से माफ़ कर देता है। दिलबर खुले दिल का इंसान है। मैं ये नहीं कह रही कि बाबर खुले दिल का इंसान नहीं है, बाबर भी है, लेकिन वो थोड़ा डिप्लोमेटिक है। तो जी, नैना तो यहाँ पर वाकई काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिए है। वाकई ये मामू की भांजी है। ऐसा मामू अगर मेरा कोई होगा तो मैं उसकी तरफ मुड़ के भी ना देखूं। ये डबल ढोल की मामू है। खुद कहता है कि अपनी माँ से बदतमीजी कर रहे हो। तुम क्या कर रहे हो? तुम क्या कर रहे हो? अपनी माँ का कहना नहीं मान रहे। वो बेचारी वहाँ पर रो रही है, बिलख रही है, कह रही है कि जो कुछ भी है ये सब शक के बिना पर है। तुम जाओ अपनी बहन के पास। तुम तो वाईटी के बाजार में अपनी बहन को नंगा कर रहे हो। पहले खुद पर देखो कितनी गलतियां हैं, उसके बाद दूसरों को सिखाने जाओ, दूसरों के मास्टर बनो। तुम ही अभी तक ढंग से अपनी माँ की कदर नहीं कर रहे हो, बुढ़े हो गए हो। फिर भी बाबर दिलबर बहुत फर्माबरदार है। वो अपनी माँ का कहना मानकर सुलह करने के लिए रेडी हो गए और सुलह भी हो गई है उनकी, और आपके खिलाफ कोई सबूत नहीं आया, आपका काला चिट्ठा नहीं खुला। खुशकिस्मत हो। और मामू फ़ारूक को धमकियां दी जा रही है कि अपना चैनल बंद करो। वो बेचारे तो किसी भी कंट्रोवर्सी में नहीं आते, तो पता नहीं लोगों को उनसे क्या प्रॉब्लम है। वो एक सिंपल सी अपनी डेली रूटीन की व्लॉगिंग कर रहे हैं, इसमें भी लोगों को परेशानियां हैं। हसद बहुत बुरी बला है। और बेचारी मरियम फ़हाद जो सितारा की सपोर्ट में है, सितारा की सपोर्ट में नहीं है, उनका एक रिएक्शन चैनल है। और बाकी ही जो मैं सोच रखती हूँ वही उनकी भी सोच है। ये मसला वाईटी पर नहीं आना चाहिए था, और आया तो अब बातें सुनने के लिए रेडी हो जाओ। और मरियम फ़हाद, सॉरी मेरी तबीयत ख़राब है और मेरे गले में काफ़ी दर्द है, तो प्लीज़ इग्नोर कीजिए ये। तो मरियम फ़हाद जब समीरा अज़ीज़ के साथ लाइव कर रही थी तो समीरा अज़ीज़ ने सरसरी में एक बात कही थी कि शायद मैं मरियम के साथ भी फ्यूचर में कोई प्रोजेक्ट करूं। शायद एक सरसरी वाली बात थी, लेकिन इस पर भी लोगों ने उंगली उठानी थी। मरियम अब नर्म पड़ गई है सितारा के मामले में, क्योंकि समीरा अज़ीज़ ने उन्हें प्रोजेक्ट ऑफ़र किया है। सरासर गलत बात है ये। पहले चीज़ों को समझो, उसके बाद लोगों पर रिएक्ट करो, ना कि मुंह उठाए कुछ भी बोल दो। अपने अल्फाजों पर, अपनी वर्डिंग पर ध्यान दिया करो। और हमज़ा की बर्थडे पार्टी हुई। नैना, सितारा और रुबीना एक ही साथ एक ही रूम में बैठे हुए थे, लेकिन सितारा बेचारी वो अकेली बैठी हुई थी। ये दोनों माँ बेटियाँ बात कर रही थी। कोई आपके घर मेहमान आए तो उसकी मेहमान नवाजी करनी चाहिए, ना कि अपना ही एक ग्रुप बना के गेस्ट को ऐसे अकेले छोड़ो।
باقی یہ چیز بہت ہرٹ ہوئی. لیکن اس سے بھی اچھی ایک بات تھی جب ستارہ کی انٹری ہوئی برتھ ڈے پارٹی میں، ایک اسٹار کی طرح انٹری ہوئی، یہ دیکھ کر خوشی ہوئی. لیکن یہ جو دونوں ماں بیٹیوں کا تھا نا، اس کو دیکھ کر تھوڑا، لیکن کیا کر سکتے ہیں، انسان کی آنکھوں میں لالچ آ جائے، ہوا محل دکھائے کسی کو، تو کچھ لوگ ہو جاتے ہیں ایسے. یہ بات میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ نینا جب کشمیر سے آئی تھی، اسلام آباد سے آئی تھی واپس، اس کے بعد یہ نینا میڈم کے ایک فطور سوار ہوا تھا سر پہ کہ میرج سرٹیفکیٹ نکلوانی ہے، کمپیوٹرائز کروانی ہے، پاسپورٹ بنانا ہے. یہ ساری چیزیں فل پروف پلان تھی، اسی لیے ہو رہا تھا. اس کے بعد یہ وائی ٹی پر رونا دھونا شروع ہو گیا. ایکچولی بات یہ ہے، سلما نے گروپ بنایا تھا نینا اور شاہ رخ کے ساتھ. میں ان پوری فیملی والوں کو فالو کرتی ہوں، تو اس بنا پر میں نے انالائز کیا ہے کہ جب اسلام آباد سے نینا آئی تھی تب وہ پاسپورٹ کے چکر میں پڑی تھی. اس کے بعد اس نے نیل آرٹ کے کلاسز جوائن کیے تھے. ظاہر سی بات ہے، خالہ بھتیجی مل کر وہاں پر، خالہ بھانجی مل کر وہاں پر سعودیہ میں پارلر کا پلان کا خواب دکھایا ہوگا. کیونکہ سرخ محل دکھانے پر نینا جیسے لوگ، نینا تو ابھی خیر اس میں اتنی میچورٹی نہیں ہے، وہ کسی کے بھی باتوں میں آ جاتی ہے یا پھر اپنا فائدہ دیکھ کر وہ پلٹ جاتی ہے. جتنا میں اس کو انالائز کی ہوں، آئی ہوپ آپ لوگ بھی ایگری کرتے ہوگے. جتنا آپ اگر وہ لوگوں کو فالو کرتے ہوں گے تو جتنا میں سمجھتی ہوں کہ نینا سرخ خواب دیکھ رہی ہے سعودیہ کی اڑان بھرنے کے لیے. کیونکہ ماموں ندیم نے بھی اپنا ایک اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ ہمیں کیوں نہیں بلایا، ستارہ کو کیوں بلایا. کیونکہ اس کا چینل چل پڑا ہے، اس کے ملینوں میں ویوز آ رہے ہیں، وہ لاکھوں میں کما رہی ہے، اسی لیے بلایا. واقعی آپ نے آپ کی بہن کو صحیح پرکھا. اور نینا، آپ بھی کافی آگے تک جاؤ گے اگر اس راستے پر چلو گے تو. کیونکہ غلط راستے کی کامیابی، غلط راستے کی شہرت، جھوٹی گواہی دینا یہ گناہ کبیرہ ہے. اور آپ اپنی خبر کا عذاب آپ بھگتو گے. میں یہاں پر کسی کی دل آزاری نہیں کر رہی ہوں، نہ ہی میں کسی کو اذیت دینا چاہتی ہوں. لیکن جو اذیت آپ لوگوں نے ستارہ کو دی ہے گروپ بنا کر، وہ اذیت ان باتوں کے سامنے کچھ نہیں ہے. اس نے اپنے آپ کو تکلیف دی، اپنے آپ کو کافی اذیت پہنچائی آپ لوگوں کی وجہ سے. ستارہ اتنا ہونے پر بھی، پھر بھی وہ ابھی بھی نینا کو معاف کرنے کے لیے ریڈی ہے. ابھی بھی اگر یہ لوگ جائیں گے تو وہ اپنا لے گی. وہ کبھی کسی فیملی ممبرس کے بارے میں نہیں بولی ہے کچھ بھی، سوائے اپنی لائف کے، اپنے ہسبینڈ کے، سیکنڈ وائف کے. کیونکہ وہ ایک بیوی ہے، اپنے ہسبینڈ کو شیئر کرنے کے لیے بہت تکلیف ہوتی ہے. ایز عورت کی سوچ کے مطابق میں بتا رہی ہوں، کیونکہ واقعی اس کے لیے بہت تکلیف والا دور تھا. اور اس نے آ کر وائی ٹی پر یہ ساری چیزیں شیئر کی جو کہ اپنے اوپر گزری ہے. کامیابی اسے ملی یہاں پر، اور آپ لوگوں نے بھی سوچا کہ پاسٹ کو واپس سے دہرایا جائے. لیکن نقل کرنے کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہوتی ہے. بنا وجہ کی چیز، بنا ثبوت کے، بنا پکے ثبوت کے آپ لوگوں نے زنا کا الزام لگایا اس پر. لیکن پھر بھی اس کو تھوڑا سا نقصان ہوا. لیکن آج بھی اس کے ویوز ملینوں میں، لاکھوں میں جاتے ہیں. اس کے 8 لاکھ 8.5 لاکھ سے زیادہ اس کے سبسکرائبر ہے. آپ لوگ یہاں تک نہیں پہنچ سکتے کیونکہ آپ لوگوں نے غلط کا اختیار کیا ہے، غلط راستہ اختیار کیا ہے. چلیے، میں ویڈیو کو اور مزید لمبا نہیں کرنا چاہتی ہوں. اللہ پاک ان لوگوں کے دماغوں کو سکون دے، اور دعا کیجیے سب کے لیے. اور جب 40 لوگ ایک ساتھ آمین کہتے ہیں تو دعا قبول ہوتی ہے. ہر کسی کے لیے دعا کیجیے گا، اور پاکستان کے لیے بھی دعا کیجیے. پاکستان کا 3/4 حصہ پانی میں ڈوب چکا ہے. میرے لیے بھی دعا کیجیے. آئی نو آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، پلیز سبسکرائب کر دیں. اور میری صحت کے لیے بھی دعا کیجیے، کیونکہ کل واقعی دن بھر میں نے
کچھ کھایا پیا نہیں، اتنی زیادہ طبیعت خراب تھی. آج خود کو فورس کر کے ویڈیو بنا رہی ہوں کیونکہ مجھے بھی آپ لوگوں سے وائی ٹی کے ذریعے کنیکٹ رہنا اچھا لگتا ہے. تو چلیے ملتی ہوں اپنے اگلے ولاگ میں. خوش رہیے، خوش رہنے دیجیے، پیار بانٹیے، پیرنٹس کو رسپیکٹ، ان کے ساتھ وقت بتائیں، بڑوں سے محبت، چھوٹوں سے محبت، اور پازیٹیوٹی پھیلائیے، نگیٹیوٹی بالکل نہیں. سب کچھ کیجیے، صحیح چیز غلط چیز بالکل نہیں.